ایک میں ہی نہیں ان پر اللہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ اللہ پار لگانا ہے اللہ سبحان اللہ کل پل سے ہمیں جس نے پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس خود پار لگانا لگانا ہے کل پل سے سہرا کب بابا مختار کل دی بیٹی ہے مختار فاطمہ ہتھاں نوں بلند کر کے کہنا ہے آؤ تن زہرا ہے
کریم ہو